سکتے ہیں. میرا یہ تجربہ ہے, میں دوست دنیا کو ڈٹھے ماں دا پٹیا پیو دا پٹیا نہ کہیں نہ تھی سکتے نہ صحابہ تھی سکتے. حقیقت تیرے کو ہارون بخاری کوئی رستہ نہیں, صرف اندر من تے پیرے معافی مانگ شاید صحت تے تندرستی نہ جی سکے, ان علاوہ تیرے کوئی رستہ نہیں رہ گیا ہوں. تے میرے ڈوڈی ریاں پریشان, ہاں افسوس تھے میرے افسوس ہی گال دا تھے ٹوٹے اندروں کیوں لکاوا تھوڑے کو ٹوٹے اندروں بہت ٹوٹے اندروں ڈوڑ لگی ڈوڑی لگے نہ پیا سنبھالن دے. ہوں ٹھیک ہے اللہ دی رحمت ہے تھوڑے نالا اگر یہ جتائی کو من تے ہاتھ ملائے تسکین دیتی اس ہوں دا بخاری گروپ نہ کوئی تعلق نہیں ہے. اور جتائی گروپ تو امیدوار ہے اپنے آپ کو جتائی گروپ میں جم کے تیس تے جتوئی سبانوں اصل اسیں تو کو تحفہ دے دیتے ایکو بھگتاؤ جڑا ماں دا کوئی نہیں وہ تہاڈا تھی سی بی گل اے کہ تو کو میں سلام پیش کرنا جڑا شیطانی کھیل کھیڑے وے تہاڈا نام ہی اون دے نام دے نال تاریخ اچ لکھی سی کہ تساں وچ شیطان شامل آوے اون دی شیطانی کہ تساں کو پتر کو ماں دے خلاف کھڑا کرنے ساتھ دیتے وے. بی گزارش اے ہے کہ بخاری گروپ تسا لوگ نے بغیر کوئی اوقات کوئی نہیں کوئی حیثیت کوئی نہیں بخاری گروپ تسا لوگ نے نہ لی. اور میں معذرت کرنا کیونکہ اکلے کل طرح سے اسا سارے دوست بیٹھے ساری قریب آئی بیٹھی ہے مگر بل بھی اسا کچھ لوگ سڈن بھول گئے جنہیں کو اسا سڈن بھول گئے ہیں میں انہیں کو بھی معذرت کرنا اگر کوئی مسنگ تھی گئے کیونکہ جب لسٹ بن دی ہے اگر ہر بندے کو ایک عقل ہی ہے نا وہ عقل کے مطابق لسٹ بنی ہے اگر کوئی دوست چک کے وہ دل آزاری نہ کرے ساڈا کوئی جان تے کوئی مقصد نہیں کوئی کچھ کام نہ وہ بھی سارے واسطے قابل احترام ہے. الیکشن سر پہ آ گئے الیکشن عبداللہ شاہ صاحب لڑ دیتے کیونکہ انہیں تو گھر آ گئے میری والدہ ہے میرے واسطے میرا پیو ہے میرے واسطے وہ ماں نہیں وہ میرے واسطے میرا پیو ہے پیو دے مرن دے بعد میری ماں میرے واسطے پیو ہوئے ان دی عزت تہاڈی عزت ہے ساڈی عزت ہے مہربانی کرا ہے اوور اسٹیمیٹ نہ تھی بھائی اللہ دی رحمت ہے حالات بہت اچھے تہاڈی سوچ کر دا اللہ تعالیٰ دی ساری گروپ تے رحمت تھی پی حالات بہترین ہیں مگر میں اپنے دوستوں کو آخسا اپنے بزرگوں کو آخسا سوم نہ پوا ورک کرا ہے ہر بندے دی محنت کرا ہے اج نہ میں پروپیگنڈا کیتے نے ملک کسل انگریال صاحب دا ملک کسل انگریال صاحب اسا ایک بے دے خلاف سیاست بھی کیتی ہے ایک بے دے حق کی سیاست کیتی ہے کمٹمنٹ دا پکا ہے جیڑی زبان دے دے زبان دا پکا ہے بالکل سارا ساتھ رہنا پے سولان نے ساتھ رہنا پے یہ غلط بینر لائن شاہ سلطان تو کل پرسوں تک اندازہ تھی ویسی سب پروپیگنڈا ہے بھرپور انداز نہ ساتھ رہنے پے میاں خالد مقبول صاحب بھی بھرپور انداز دا ساتھ رہنے تھے اور کوئی اوندے دے کوئی پروپاگنڈا نہیں پھرکل انہیں دو ہی کل بیٹھا رہ گئے چار چار گھنٹے بیٹھا رہ گئے اور سردار آباد ڈوگر صاحب بھی ساتھ رہنے پے ساڈے ان گروپ وچ کوئی تقسیم کوئی نہیں جڑے جڑے بندے دا جتھاں جتھاں نیاز مند کیے ہر بندہ زور لیندا پے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی اپنے حبیب دے صدقے 14 اکتوبر کو میرے والد میری والدہ کو کامیابی اور کامرانی تا فرمائے سے تواڈی بہن انشاءاللہ عزیز جڑا بخاری گروپ دا ایک پروگرام ہے جس انداز نہ بخاری گروپ چلدا رہ گئے وہ چل سی اور جڑا الیکشن پہ سارا ساتھ نہ دے سی اسا خدا نہ خواستا کوئی انتقامی سیاست نہیں سیکھ رہے صرف میں اتنا آخسا وہ سمجھو کہ تہاڈا کدی نہیں تھی سکتا جڑا اج اما کو ووٹ نہیں دینا سمجھو کہ وہ شخص تہاڈا کدی نہیں تھی سکتا اون دے کو امیداں چھوڑی بات بس تسا اے سمجھا ہے تو شاید بخاری دی ذات دا دشمن ہے کیونکہ جے بندے اما کو ووٹ نہیں دیونا جے بندے اما دا حیا نہیں کرنا انہاں مطلب کہ بخاری گروپ دی ذات دا دشمن اون دے اینڈ دا کوئی توقعات بھی نہ کرا ہے اور اون دے کوئی امید بھی نہ رکھا ہے نہ او کو میکو ملا ہے نہ او میکو ملے
اگر میں یہ فیصلہ اپنے میرا سکا بھی رائے تارے کوئی اختلافات نہیں آپس اختلاف تھے ہن ہی جالو تھے ہن کہ تو لوگ ان عزت کرن سے اے اساس ہیں اے ہن تے اسا ہیں اے کوئی نہیں اسا کوئی نہیں ہن دے گی نہیں ہن تو دے گی نہیں میرا بھرا اے کوئی نہیں تیرے نال تیرا وجود ہی نہیں رہا ہوں تو دے گی نہیں تے وہ کم کیتے جی میں پہلے آ گیا کہ سدھا کرو نا ہر گناہ معاف کی نہیں ماں پیو دے نافرمانی ماں پیو ہی معاف کر سکتے ماں پیو دے نافرمانی ماں پیو ہی معاف کر سکتے اللہ سے معافی نہیں دے گا تے جو تو ہی صاحبان اللہ تعالیٰ تسا تاپری سیاسی تک اور بھی کرتی دینا تو میں اس تمجدہ تو انا مزید سیاسی دواب ساتھ کو کھڑا کرو میرے مقابل میرے مقابل ماما سنجھے ہوں کوئی شرم کرو کوئی حیاء کرو ماما سنجھے ہوں تیری والدہ میری والدہ ہے اور میرے واسطے قابل احترام ہے اللہ ماما سانجھے ہوں گے تو کو میرے خیال یہ کہیں نہیں پڑھا اسلام پڑھتے دیکھو اسلام میں سب کو پہلے ماں کا رتبہ ماما سانجھے ہوں گے بہت شکریہ سو تمام سامان کی مہربانی عزت افزائی کی تھی میری حوصلہ افزائی دعا منگاؤ کر دعا دعا ملک آبے دے بارے لوگ مختلف گالی کرنے ہیں میں پہلے بھی راضی میرے بھرا کو ووٹ دیتے میں تو کو پہلے آ گیا میرے ابے دے تربیت ہے بھرا کو دیتے تو میں کو ووٹ دیتے میں کو ایک منٹ دا بھی کوئی نہیں اور جڑ ویلے سنے کہ اپنی ماں دے خلاف الیکشن لڑدا پے اے میرے کو آپ ہی توڑتے ہیں اتے پیر صحیح ماما سانجھے ہوں میں اپنی اما کو ووٹ دیتا رانا سلیم صاحب وہ تو میں سارے دوست نے کہا رانا سلیم صاحب ملک بشیر صاحب یہ جنہوں نے سارے دوست نے مہربانی سارے سارے واسطے قابل احترام ہیں تے ہیں باغی دا ہی نہ گنا سجاد دا تمام دوستوں نے مہربانی بہت شکریہ دعا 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 دعا